زبان کو دوسروں کے عیب سے آلودہ نہ کرو کیونکہ عیب تمہارے بھی ہیں اور زبانیں دوسرے لوگوں کے بھی ہیں چھوٹے چھوٹے سکون سے بڑے بڑے رشتے کمزور ہو جاتے ہیں اپنی غلطی کا اعتراف کر لینا ایک بہترین خوبی ہے اس سے نفس میں عاجزی پروان چڑھتی ہے اور تکبر کمزور پڑتا ہے بڑا انسان وہ ہے جس کی محنت میں کوئی خود کو چھوٹا نہ سمجھے محنتی شخص کے سامنے پہاڑ کنکر ہے اور کاہل کے سامنے کنکر پہاڑ ہے اس کا دراصل دوسرے کی غلطی پر خود کو سزا دینے کے برابر ہے اپنی زندگی میں ہر کسی کو اہمیت دو جو اچھا ہوگا وہ خوشی دے گا جو برا ہوگا وہ سبق دے گا ہمیشہ سچ بولو تاکہ قدم کھانے کی ضرورت نہ پڑے خدا کی راہ میں جتنی دولت تمہارے حاجت سے زیادہ ہو خرچ کرو یقین کے بغیر کوئی بھی عبادت عبادت نہیں ہوتی اپنے ظاہر اور باطن کو یکساں رکھو خواہشات کو کم کرو گے تو راحت پاؤ گے تنہائی برے رفیق سے بہتر ہے تمام نیکیوں کا دار مدار صبر پر ہے انسان خود عظیم نہیں ہوتا اس کا کردار اسے عظیم بناتا ہے بغیر عمل کے علم بیکار ہے علم حاصل کر کے نیک عمل کرنے میں ہی کامیابی ہے اپنے والدین کی خدمت کریں اور اساتذہ کی عزت کریں یہی ایک سچے طالب علم کا کام ہے نیکی کا راستہ اپناؤ یہ راستہ مشکل ہے مگر فلاح اس میں ہی ہے علم صحیح راستہ دکھاتی ہے اور جینے کا چراغ سکھاتی ہے آخری میں ایک حدیث پیش کرنا چاہتی ہوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی بھی معاشرہ کفر پر تو قائم رہ سکتا ہے لیکن بے انصافی پر نہیں شکریہ السلام علیکم